بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں تنویر الحسن اور آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپوز پوائنٹ. ٹک ٹاک یو ایس اے اکاؤنٹس کو چھوڑیے, یو کے اکاؤنٹس کی طرف آتے ہیں, کیونکہ بہت زیادہ پرابلم ہے کہ جو سمپل اکاؤنٹس بھی لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں اس پہ لائیو آ رہے ہیں, یا اگر یو ایس اے کے اکاؤنٹس بنائے ہوئے ہیں ان میں پے پال نہیں لگ پا رہا, جس وجہ سے وہ اپنا جو مونیٹائزیشن کی پیمنٹ ہے اور اپنی لائیو کی پیمنٹ سے اسے وڈرا نہیں کر پا رہے. اتنی محنت کرنے کے باوجود, اتنی مشقت کرنے کے باوجود اگر انسان اپنا پے آؤٹ ہی نہ لے سکے تو پھر اس نے کیا کرنا اتنی محنت کو, ساری چیزیں اس کی رائے کا جاتی ہیں. ابھی اگر ہم آتے ہیں یو کے اکاؤنٹس کی طرف, اس میں پھر ہم اگر مونیٹائزیشن کر لیتے ہیں, اس میں ہم لائیو آ جاتے ہیں, تو دونوں کا جو ہمارا وڈرا ہے وہ ایزیلی ہم اپنے بینکس میں, اپنے ایزی پیسہ میں, اپنے جیز کیش میں ایزیلی لے سکتے ہیں, کیونکہ اس کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے پے آن ایئر, اور پے آن ایئر ایزیلی بن جاتا ہے جی میل پہ. اب انہوں نے آفیشلی پاکستان میں بھی چیزیں الاؤ کر دی ہیں, اب ان کی ایڈز بھی یہاں سٹارٹ ہو گئے ہیں کہ وہ ابھی انشاءاللہ اسے پراپرلی یہاں پہ الاؤ کر دیں گے, ٹھیک ہے. اور ویسے بھی میل پہ یہ ایزیلی بن جاتا ہے, جب ہمارا وہ بن جاتا ہے تو ہمیں وڈرا لینے میں آسانی ہوتی ہے. پھر ہم اپنی مونیٹائزیشن کر کے, یعنی کہ 10K اپنے فالوورز اور ہمارے جو 100K ویوز ہیں اسے کمپلیٹ کر کے, تو ہم اس پہ مونیٹائزیشن سٹارٹ کر لیتے ہیں. تو پھر ہماری دو طریقے سے ارننگ سٹارٹ ہو جاتی ہے, ایک ہو جاتی ہے لائیو سے اور دوسری ہو جاتی ہے ویڈیو سے. ابھی ایک چیز یہاں پہ نوٹ کیجئے گا, مونیٹائزیشن کے حوالے سے اکثر ایک سوال ہوتا ہے کہ سر جی جو ہمارا ایک مہینہ ہوتا ہے اس کا کیا کرائیٹیریا ہوتا ہے. دیکھیے, سب سے پہلے آپ نے اپنے کمپلیٹ کرنے ہوتے ہیں فالوور. جب آپ کے فالوورز کمپلیٹ ہو جائیں, جیسے آپ کے ویوز کمپلیٹ ہوں گے, تو آپ کا آٹومیٹکلی آپ کا جو مونیٹائزیشن ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی. مہینے کا جو کرائیٹیریا وہ آپ کے فالوورز کے بعد سٹارٹ ہوتا ہے, تاکہ آپ کی چیزیں آپ کے لیے آسان ہو جائے. جب آپ کی مونیٹائزیشن ہو جائے گی ایزیلی, آپ اسے مونیٹائزیشن کے لیے اپلائی کریں, اپلائی کر کے تو آپ اسے ایزیلی اپنا جو ویڈیوز کے تھرو پیمنٹس ہے وہ بھی کر سکتے ہیں, اور لائیو کے تھرو بھی چیزیں آپ کے آسان ہو جاتی ہیں. اب بات آتی ہے کہ سر جی اب ہم یو کے کا اکاؤنٹ لے کس طرح سکتے ہیں, جو ہمارے پاس پہلے اکاؤنٹ سے ہم ان کا کیا کریں. دیکھیے, اگر آپ کے پاس جو پہلے اکاؤنٹس ہیں وہ بڑے ہیں, تو آپ ادھر ویڈیوز اپلوڈ کیجئے اور ادھر سے ایک ری پوسٹ کا آپشن آتا ہے ہمارے پاس. جیسے ہی ہم نا کوئی ویڈیو اوپن کرتے ہیں, جیسے یہ ویڈیو ہے, تو یہاں پہ ہمارے پاس ری پوسٹ کا آپشن آتا ہے, اسے ہم ری پوسٹ کرتے ہیں, تو ہم بڑے اکاؤنٹ سے, ہم دوسرے اکاؤنٹ سے اپنے ان اکاؤنٹس کو ایزیلی چلا سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم ان سے ریپوسٹ کر رہے ہیں, ہماری چیزیں آہستہ آہستہ بہتر ہو جاتی ہیں. یعنی کہ پیرلل میں ہم جو اپنی پوری محنت ہے وہ اس اکاؤنٹ پہ کریں گے, ٹھیک ہے, اور باقی جو دوسرا اکاؤنٹ ایک آدھ ویڈیو اس پہ کر دی, زیادہ محنت ہم اس پہ کریں گے اس پہ, کیونکہ ہم لائیو پہ بھی ارننگ کریں گے اور اس کے علاوہ ہم اس پہ کریں گے ویوز پہ بھی ارننگ, تاکہ ہماری چیزیں بہتر ہوں. اب رہتی ہے بات کہ سر جی ہمیں جو کرائیٹیریا ہوتا ہے ویڈیوز اپلوڈ کرنے کا, مونیٹائزیشن سے پہلے جو آپ کی ویڈیوز کا کرائیٹیریا ہوتا ہے وہ ایک منٹ سے کم آپ اپلوڈ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. ایک منٹ سے کم آپ بعد میں بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں, لیکن اس پہ ارننگ نہیں ہوتی. کم اپلوڈ کرنے کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, لیکن جو ضروری ہوتا ہے وہ آپ کے مونیٹائزیشن ہونے کے بعد ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تب آپ ایک منٹ سے زیادہ کی ویڈیو اپلوڈ کریں گے, دین آپ یہاں سے جا کے ارننگز کر سکتے ہیں. اب کنٹینٹ کے حوالے سے چیزیں آ جاتی ہیں کہ سر جی ہم کنٹینٹ ایسا کون سا رکھیں کہ ہمارا جو ایک منٹ سے زیادہ کا نکلا ہے. دیکھیے, میں نے اس پہ پہلے بھی ویڈیو بنا رکھی ہے, وہ میں آئی کارڈ میں بھی دے دوں گا, نیچے ڈسکرپشن میں بھی لنک دے دوں گا. پانچ بہترین کنٹینٹ آپ لوگوں کو پرووائڈ کیے ہیں کہ جو آپ اپلائی کر کے, جنہیں آپ یوز کر کے, تو آپ ایزیلی اپنے کنٹینٹ کو بہتر کر سکتے ہیں, اپنی چیزوں کو یہاں سے بہتر کر کے ارننگز کر سکتے ہیں. آپ منی بلاگنگ کر سکتے ہیں, آپ کوکنگ کر سکتے ہیں, آپ جو کام کر رہے ہیں اس کو لے کے چل سکتے ہیں, پھر اس کے بعد آپ ٹیک ویڈیوز کو لے کے چل سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو آپ کو بہتر طریقے سے سمجھ آتا ہے کہ یار میں یہ کر سکتا ہوں, وہ آپ لے کے چل سکتے ہیں. اس طرح کر کے آپ اچھی خاصی یہاں سے ارننگز کر سکتے ہیں. وہ ویڈیو بھی دیکھیے گا اس ویڈیو کے بعد, تاکہ آپ کے پاس کنٹینٹ بھی آ جائے, تاکہ آپ کی چیزیں بھی نکل آئیں. انشاءاللہ اس ویڈیو کے بعد کوشش ہے کہ وہ ایک ویڈیو بنائیں گے جہاں پہ آپ فیس لیس ویڈیوز اپلوڈ کر کے بھی ارننگز کر سکیں گے. یو کے اکاؤنٹس بنائیں, لائیو پہ آئیں, اور اس کے علاوہ آپ اپنی جو ویڈیوز کے تھرو ارننگ ہے دونوں چیزیں کریں, اور ایزیلی اپنا وڈرا لے کے تو آپ اپنی انکم کو بڑھائیں. اب بات آتی ہے کہ سر جی ہم یو کے اکاؤنٹس کیسے بنوائیں. یہاں پہ لوگ زیادہ تر وی پی این والے اکاؤنٹس بنا کے دے رہے ہیں, ان کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا, کیونکہ ان پہ پیمنٹ میتھڈ کا ایشو آ جاتا ہے, مونیٹائزیشن کا ایشو آ جاتا ہے, وہ پھر بین ہو جاتے ہیں, اور اس طرح کے ملٹیپل ایشوز آ جاتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کو اتھینٹک اکاؤنٹ پرووائڈ کریں گے. الحمدللہ پچھلے ایک سال سے اتھینٹک اکاؤنٹس پرووائڈ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. بہت سے لوگ اسے ارننگز کر رہے ہیں اور بہت سے لوگوں نے ارننگ یہاں سے کی ہے, لیکن یہ اپنی اپنی محنت ہے. تو انشاءاللہ ہم مارکیٹ سے ریزنیبل پرائز میں اور آفیشیل یو کے اکاؤنٹ آپ کو پرووائڈ کریں گے, جس میں آپ کو ہم گارنٹی دیں گے مونیٹائزیشن کی بھی, جس میں ہم آپ کو گارنٹی دیں گے آپ کے پیمنٹ میتھڈ کی بھی, جس میں آپ کو دیں گے اکاؤنٹ کی لائف ٹائم کی گارنٹی کہ آپ کو کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں آئے گا, ٹھیک ہے. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ ریلائبل بندے سے ریلائبل چیزیں لیں, تاکہ آپ کے لیے لائف میں آگے کوئی پرابلمس نہ ہو. اگر آپ یو کے اکاؤنٹ بنوانا چاہتے ہیں تو نیچے یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر موجود ہے, آپ کانٹیکٹ کیجیے, انشاءاللہ آپ کو آفیشیل اکاؤنٹ پرووائڈ کیا جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ فالوورز لینا چاہتے ہیں
टिकटॉक के या इंस्टाग्राम के या यूट्यूब के सब्सक्राइबर्स, तो वो भी चीज़ें इंशाल्लाह आपको इसी नंबर से मिल जाएंगी। आप कॉन्टैक्ट करेंगे तो वो भी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाती हैं। लेकिन बेहतर आपको यही कहूँगा कि आप यूके के अकाउंट्स बनवाएं, यूके के अकाउंट्स बनवा के आप उस पर अर्निंग्स करें, उस पर मेहनत करें और यहाँ पर आप अपना अच्छा फ्यूचर आप बना सकते हैं अपने कंटेंट को लेकर। कंटेंट भी आपको वीडियो बता दी है, कंटेंट भी देखें, चीज़ें लेके अपने साथ चलें तो इंशाल्लाह आप यहाँ से अच्छी खासी अर्निंग्स करेंगे। किसी चीज़ की आपको समझ नहीं लगती तो वीडियोस को स्लो स्लो करके रिपीट करके देखा करें, फिर भी समझ नहीं लगती तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह भी कोशिश यही कर रहे हैं कि कमेंट सेक्शन में भी रिप्लाई कर दिया करते हैं अगर किसी को कोई मेजर क्वेश्चन होता है तो। और अब हम करते हैं अपनी वीडियो को ख़त्म। उससे पहले वीडियो को लाइक्स का टारगेट ज़्यादा नहीं, सिर्फ 10K है, वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब आपने लाजमी करना है क्योंकि ऐसी बेशुमार वीडियोस इस चैनल पे आती रहती हैं। जल्दी से अपना यूके अकाउंट बनवाएं, अर्निंग्स करें, कंटेंट अपलोड करें, वीडियोस अपलोड करें और इनकम को अपनी बढ़ा लें। इंशाल्लाह बहुत जल्द नए टॉपिक नए वीडियो के साथ इसी चैनल पर मिलेंगे। दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।